صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا السلام خدا کے ناموں میں سے ایک نام ہے جس کو اس نے زمین میں یعنی زمین والوں کے لئے رکھ دیا ہے پس السلام کو آپس میں پھیلاؤ اس کو رواج دو حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش کے وقت پہلی بات ان کے وجود میں آنے کے بعد جو کہی گئی وہ سلام تھا بخاری اور مسلم کی روایت ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لما خلق اللہ تعالی آدم اللہ تعالی نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا قال فرمایا اذهب جاؤ فسلم پھر سلام کرو الا اولئك نفر من الملائکہ فرشتوں کے اس گروہ کو جلوس جو بیٹھے ہوئے ہیں فاستمع پھر غور سے سننا ما یحیونک جو وہ تم کو کہیں گے یعنی جو بھی تمہیں دعا دیں گے اس کو غور سے سننا فانها تحیتک کیونکہ وہ تمہارا سلام ہوگا وتحیت ذریتک اور تمہاری اولاد کا سلام ہوگا فقال تو حضرت آدم علیہ السلام نے جا کر کہا السلام علیکم فقالوا تو انہوں نے کہا السلام علیک ورحمۃ اللہ جواب میں فرشتوں نے ان کے لیے السلام علیک کہا کیونکہ وہ ایک تھے اور فرشتوں کی جماعت تھی فزادوہ ورحمۃ اللہ اور انہوں نے رحمت اللہ کا اضافہ کیا کیونکہ بِأَحْسَنَ مِنْهَا کرنے کے لیے اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے حضرت ابو امارہ براء بن عازب سے روایت ہے کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سات باتوں کا حکم دیا بیمار کی مزاج پرسی کا جنازوں کے پیچھے چلنے کا یعنی اس میں شریک ہونے کا چھینکنے والے کی چھینک کا جواب دینے کا کیسے جواب دیتے ہیں یرحمک اللہ کہہ کر کمزور کی مدد کرنے کا مظلوم کی فریاد رسی کرنے کا سلام پھیلانے کا اور قسم دلانے والے کی قسم پوری کر دینے کا یہ بھی بخاری اور مسلم کی روایت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بڑا بخیل وہ ہے جو سلام کرنے میں بخل کرے یعنی جو سلام نہ کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر یہ حق ہے کہ جب مسلمان بھائی سے ملے تو اس کو سلام کرے یعنی یہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق ہے حقوق مسلم میں سے ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان پر مسلمان کے پانچ حقوق ہیں یعنی ہر مسلمان کے دوسرے پر ہیں نمبر ایک سلام کا جواب دینا نمبر دو مریض کی عیادت کرنا نمبر تین جنازے کے ساتھ جانا نمبر چار دعوت قبول کرنا اور نمبر پانچ چھینک کا جواب دینا سلام کی اہمیت کا اندازہ آپ اس سے بھی لگا سکتے ہیں کہ سلام صرف دنیا ہی کے لیے نہیں آخرت میں بھی ہوگا حتیٰ کہ وہ فرشتے جو نیک لوگوں کی روح قبض کرنے کے لیے آتے ہیں وہ بھی آ کر پہلے ان کو سلام کرتے ہیں كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون اس کا ترجمہ ہے سورة النحل کی آیت نمبر 31-32 ہے ایسی ہی جزا دیتا ہے اللہ متقی لوگوں کو ان متقی لوگوں کو جن کی روحیں پاکیزگی کی حالت میں یعنی نیکی اور اچھے کام کرنے کی حالت میں جب فرشتے قبض کرتے ہیں تو کہتے ہیں سلام علیکم یعنی ایک طرح سے سلام بھیجتے ہیں جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ اپنے اعمال کے صلے میں اسی طرح اللہ تعالی اہل جنت کو سلام بھیجیں گے ارشاد باری تعالی ہے ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون هم وازواجهم في ظلال على الارائك متكئون
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب الرحيم. جنت والے اس دن عیش و نشاط کے مشغلوں میں ہوں گے، وہ اور ان کی بیگمات گھنے سایوں میں مسحریوں پر تکیے لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے، ان کے لیے جنت میں ہر قسم کے لذیذ پھل ہوں گے اور وہ سب کچھ ہوگا جو وہ طلب کریں گے. رب رحیم کی جانب سے ان کے لیے سلام کی صدا ہے، سلام آیا ہے. یعنی جب لوگ بیٹھے اپنی خوشگپیوں میں مصروف ہوں گے، کھا پی رہے ہوں گے، ہنس کھیل رہے ہوں گے، تو اتنے میں انہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلام پہنچے گا. اور آپ دیکھیں کہ ان ساری خوشی کی چیزوں سے بڑھ کر وہ خوشی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلام آیا. پھر اسی طرح فرشتے بھی اہل جنت کو سلام کریں گے. قرآن پاک میں آتا ہے وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار. اور فرشتے ان پر ہر دروازے سے داخل ہوں گے، یعنی جنت کے کئی دروازے ہیں تو ہر دروازے سے فرشتے آئیں گے اور آ کر ان کو سلام کریں گے اور کہیں گے سلام علیکم بما، کیونکہ بوجہ اس کے جو صبرتم، تم نے صبر کیا، فنعم عقب الدار، کتنا اچھا گھر ہے آخرت کا. یعنی یہ انجام کتنا بہترین ہے، اگر اس وقت تم بے صبری کرتے اور اللہ کی نافرمانی کرتے تو یہاں نہ پہنچتے. اسی طرح سورہ زمر میں آتا ہے وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنة زمرا حتى اذا جاءوها وفتحت ابوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. جو لوگ اپنے رب کا تقویٰ کرتے ہیں، یعنی ان کے دل میں رب کا احترام، محبت اور خوف ہے، انہیں جنت کی طرف گروہ در گروہ لے جایا جائے گا، یہاں تک کہ جب وہ اس میں آ جائیں گے اور اس کے دروازے کھلے ہوئے ہوں گے، یعنی پہلے سے ہی کھول دیے گئے ہوں گے. وقال لهم خزنتها، اور جنت کا دربان یا جو دروازے پہ کھڑا ہوگا وہ آنے والوں کو کیا کہے گا؟ سلام علیکم، سلام ہو تم پر، طبتم، اچھے رہے تم، فادخلوها، بس داخل ہو جاؤ اس جنت میں، خالدین، ہمیشہ رہنے والے، اب یہ ہے گھر تمہارا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. تو وہاں بھی انہیں سلام کے ذریعے ویلکم کیا جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کی بہت تاکید کی ہے. آپ کا ارشاد ہے تم لوگ جنت میں نہیں جا سکتے، تم لوگ جنت میں نہیں جا سکتے. کس کو کہا؟ سب مسلمانوں کو. جنت میں نہیں جا سکتے جب تک مومن نہیں بنتے، اور تم مومن نہیں بن سکتے جب تک کہ ایک دوسرے سے محبت نہ کرو. میں تمہیں وہ تدبیر کیوں نہ بتا دوں جس کو اختیار کر کے تم آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگو، آپس میں سلام کو پھیلاؤ. سلام کا فائدہ کیا ہے؟ اس میں ہم دیکھتے ہیں پہلی بات تو یہی کہ اہل جنت کی صفت ہے. جنت والے وہاں پر کوئی لغو بات نہ سنیں گے، نہ کوئی گناہ کی بات ہوگی. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما الا قيلا سلاما سلاما. نہ وہ وہاں لغو باتیں سنیں گے نہ گناہ کی بات، بس ہر سو سلام ہی کی صدا ہوگی. گویا جنت میں لے جانے والے کاموں میں سے اہم ترین کام سلام کرنا ہے، کیونکہ وہاں رہنے والوں کا بھی پسندیدہ فیوریٹ جو کلام ہوگا وہ یہی ہوگا. تو اگر آج ہمیں اس سے گھبراہٹ ہوتی ہے اور آج ہم یہ نہیں کرنا چاہتے یا اس میں بخل کرتے ہیں یا اس کو پسند نہیں کرتے،
تو پھر سوچ لیجئے کس چیز کی تیاری کر رہے ہیں. کیونکہ جنت کی تیاری کے لیے یہ ضروری ہے کہ سلام کی عادت ہو.